أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. پیرے کامل چینل ایک اور نئی خاص ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے. سب سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور مزید اپڈیٹس کے لیے بیل آئیکن بٹن کو پریس کرنا مت بھولیں. آج جو ویڈیو لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں یہ ایک ایسی ویڈیو ہے کہ انشاء اللہ تعالیٰ جب آپ اس کو سن لیں گے تو اس کے بعد اللہ پر آپ کا یقین اور بھی کامل ہو جائے گا. ایک بدو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں حاضر ہوا اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، میں کچھ پوچھنا چاہتا ہوں. بدو نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، میں امیر غنی بننا چاہتا ہوں. فرمایا، قناعت اختیار کرو، امیر ہو جاؤ گے. عرض کی، میں سب سے بڑا عالم بننا چاہتا ہوں. فرمایا، تقوی اختیار کرو، عالم بن جاؤ گے. عرض کی، عزت والا بننا چاہتا ہوں. فرمایا، مخلوق کے سامنے ہاتھ پھیلانا بند کر دو، باعزت ہو جاؤ گے. عرض کی، اچھا آدمی بننا چاہتا ہوں. فرمایا، لوگوں کو نفع پہنچاؤ. عرض کی، عادل بننا چاہتا ہوں. فرمایا، جسے اپنے لیے اچھا سمجھتے ہو وہی دوسروں کے لیے پسند کرو. عرض کی، طاقتور بننا چاہتا ہوں. فرمایا، اللہ تعالیٰ پر توکل کرو. عرض کی، اللہ تعالیٰ کے دربار میں خاص خصوصیت کا درجہ چاہتا ہوں. فرمایا، کثرت سے ذکر کرو. عرض کی، عزت کی کشاد کی چاہتا ہوں. فرمایا، ہمیشہ باوضو رہو. عرض کی، دعاؤں کی قبولیت چاہتا ہوں. فرمایا، حرام نہ کھاؤ. عرض کی، ایمان کی تکمیل چاہتا ہوں. فرمایا، اچھے اخلاق پیدا کرو. عرض کی، قیامت کے روز اللہ تعالی سے گناہوں سے پاک ہو کر ملنا چاہتا ہوں. فرمایا، جنابت کے بعد فوراً غسل کیا کرو. عرض کی، گناہوں میں کمی چاہتا ہوں. فرمایا، کثرت سے استغفار کیا کرو. عرض کی، قیامت کے دن نور میں اٹھنا چاہتا ہوں. فرمایا، ظلم کرنا چھوڑ دو. عرض کی، چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھ پر رحم کرے. فرمایا، اللہ تعالیٰ کے بندوں پر رحم کرو. عرض کی، چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ میری پردہ پوشی فرمائے. فرمایا، لوگوں کی پردہ پوشی کرو. عرض کی، چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب بن جاؤں. فرمایا، جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو محبوب ہو اسے اپنا محبوب بنا لو. عرض کی، رسوائی سے بچنا چاہتا ہوں. فرمایا، زنا سے بچو. عرض کی، اللہ تعالیٰ کا فرما بردار بننا چاہتا ہوں. فرمایا، فرائض کا اہتمام کرو. عرض کی، احسان کرنے والا بننا چاہتا ہوں. فرمایا، اللہ تعالیٰ کی ایسی بندگی کرو جیسے تم اسے دیکھ رہے ہو یا جیسے وہ تمہیں دیکھ رہا ہو. عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا چیز گناہوں کی معافی دلائے گی؟ فرمایا، آنسو، عاجزی، احمدی. عرض کی، کیا چیز دوزخ کی آگ کو ٹھنڈا کرے گی؟ فرمایا، دنیا کی مصیبتوں پر صبر. عرض کی، اللہ تعالیٰ کے غصے کو کیا چیز سرد کرتی ہے؟ فرمایا، چپکے چپکے صدقہ اور صلہ رحمی. عرض کی، سب سے بڑی برائی کیا ہے؟ فرمایا، بد اخلاقی اور بخل. عرض کی، سب سے بڑی اچھائی کیا ہے؟ فرمایا، اچھے اخلاق، تواضع اور صبر. عرض کی، اللہ تعالیٰ کے غصے سے بچنا چاہتا ہوں. فرمایا، لوگوں پر غصہ کرنا چھوڑ دو. اللہ
أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان دربنا درب قويم دربنا درب قويم بالهدى القرآني أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان دربنا درب قويم دربنا درب قويم بالهدى القرآني سائر في طريق الحق يا جند الله سائر في طريق الحق يا جند الله جند الله جند الله جند الله جند الله عهدا علينا أسود العرين نمضي أماما